જાતે ચોક મુંડા ચોકાદા હાય રે હું વેસે ચોક મુંડા ચોકાદા એ ગા ખરા કરો સલામ અલયકુમ મેં મોહમ્મદ જમાલ તું સદે દે પર યુટ્યુબ ચેનલ જમાલ ચાંડિયો દોસ્તો વિડિયો દેખન તો પહેલા ચેનલ કર દો સબસ્ક્રાઇબ ભૂણ કરે તો વિડિયો શરૂ દોસ્તો દીવાલ લીંબણી આઈ તે ભૂંદ આવે ના પ્યા મસલા એ પીછો બંદા વદે તે યાદા ભૂં ગાય ભૂ આન દે દે વલા દીવાલ લીંબેસું દીવાલ લીંબેસું મેં કે ભૂં હે પ્યા તું આ ہوں میرے پیچھے ادھر مارا پہ بھون لے دیا سے بھائی تھا نہیں تھا اڈو ہی پائے یہ پائے تھی سارا ٹھیک ہے ناشتہ کر کے جیسے ناشتہ کر کے چاہ پیندے پے ہیں جو خان آیا بیٹھا ان گپ سنتے بیٹھے ہیں ایویں خان خان آ دیا بندے بیمار چوک تو سبزی سبزی گھنی سبزی گھندے ہیں کچھ پرچون کا سامان گھنے گھر راشن وغیرہ وہ گھندے ہیں ویڈیو کا نام روایے یار ایک بوتل ہے کھڑائی دی 700 اے اکیلے کیویں درجن ہے 150 اے نال تھی ہیں چلو درجن کے لے لے جا ایک کھڑائی والی بوتل ٹھیک ہے ہیلو اے دے ڈالی باہر لے ہیں اے گھوٹا پڑدا کھڑے پر مشین جلدی کھڑی ہے مانڈکے پا مانڈکے موبائل دی بیٹری آج شٹ ڈاؤن تھی گئی بس سارے کو ساری رات بجلی کر رہے بجلی نہ ہونے کی وجہ کو موبائل چارج کر نہیں لگ سکا بجلی شام 6 بجے آئی ہے مغرب کے بعد جن کی وجہ کو اساں ویڈیو نہیں بڑھا سکے آج دی ویڈیو پوری کرنا سی مار رکھا چینل سبسکرائب کر دیا لازمی جی آج پوری ویڈیو کرنے کل انشاءاللہ 14 اگست سارا 2 ROCP 4 منٹ دا وہ ویڈیو آج 15 اگست کو انشاءاللہ پوری ویڈیو دکھائے چینل سبسکرائب لازمی کر دو اللہ حافظ